جن لوگوں کو یہ نعمت نصیب ہے کہ ان کے والدین حیات ہیں یا والدین میں سے کوئی ایک بھی حیات ہے، ان کے لیے تو نصیحت کا کلمہ یہ ہے کہ سمجھیں کہ جنت کا دروازہ ان کے لیے کھلا ہے۔ والدین کی خدمت، اولاد کی بخشش اور جنت کے داخلے کا سبب ہوتی ہے۔ بچوں کو، جوانوں کو اور پختہ عمر لوگوں کو جنہیں والدین کی نعمت میسر ہے، انہیں یہ چیز اپنے ذہنوں میں جاگزیر رکھنی چاہیے۔ بڑے گناہ بخشے جاتے ہیں والدین کی خدمت سے، بڑی بڑی آفتیں ٹل جاتی ہیں، بڑی مشکلات حل ہو جاتی ہیں، بڑی رکاوٹیں دور ہوتی ہیں اور دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ چھوٹی عمر میں یا زندگی میں جب نعمت موجود ہوتی ہے، اکثر و بیشتر انسانی زندگی کا مزاج ایسا ہے کہ موجود نعمت کی قدر نہیں ہوتی۔ جس کو پانی ملتا رہتا ہے، اسے اس پانی کی وہ قدر نہیں جو پیاسے کو ہوتی۔ جو صحت سے ہمکنار ہے، اسے صحت کی وہ قدر نہیں جو بیمار کو ہوگی۔ جسے اللہ نے دولت یا عزت کی نعمتوں سے نوازا ہے، انہیں ان نعمتوں کی وہ قدر نہیں جو قدر اس شخص کو ہوگی جو ان نعمتوں سے محروم ہے یا ان کا طلبگار رہتا ہے۔ اور اس کی قدردانی اس شکل میں ہی معتبر ہوتی ہے کہ آدمی اچھی زندگی گزارے۔ اگر آپ نے اپنی زندگی اچھی نہیں گزاری، تو آپ والدین میں سے بھی کسی کے کام کے نہیں اور کسی اور کے کام کے بھی نہیں، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔